بتا اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، بتا اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، ستم ڈھایا ہے ظالم نے فلسطین کے مسلمان پر، بلا کر ان کو ہم اپنے گھر کیسے سجائیں گے، بلا کر ان کو ہم اپنے گھر کیسے سجائیں گے، بتاؤ اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، وہاں معصوم بچے خوف کے سائے میں پلتے ہیں، وہاں معصوم بچے خوف کے سائے میں پلتے ہیں، ستم دیکھا نہیں جاتا، وہاں ہوتا ہے ان پر جو ستم دیکھا نہیں جاتا، بزرگوں نوجوانوں اور بچوں پر ستم یکساں، بزرگوں سا سبھی ہیں وہ پریشان، ان کا غم دیکھا نہیں جاتا، کھانے ہوں گے عمدام دا قسموں کے ہمارے گھر، کھانے ہوں گے عمدام دا قسموں کے ہمارے گھر، انہیں دانا وہ پانی بھی حاصل ہوگا مشکل سے، انہیں دانا وہ پانی بھی حاصل ہوگا مشکل سے، بتاؤ اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، دعا اللہ سے رو کر کریں گے عید کے دن ہم، دعا اللہ سے رو کر کریں گے عید کے دن ہم، میرے اللہ کر ان پر رحم دیکھا نہیں جاتا، میرے اللہ کر ان پر رحم دیکھا نہیں جاتا، بتاؤ اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، بتاؤ اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم، ستم ڈھایا ہے ظالم نے فلسطین کے مسلمان پر، بھلا کر ان کو ہم اپنے گھر کیسے سجائیں گے، بتاؤ اے مسلمانوں منائے عید کیسے ہم،